اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عائشہ اسلامک ہسٹری کی پیاری بہنوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شعبان کی 11ویں شریف کا ایک خاص امجری وظیفہ شیئر کروں گی یہ عمل یہ وظیفہ آپ نے 11 شعبان کے دن کرنا ہے میری پیاری بہنوں اور بھائیوں یہ عمل خاص طور پر 11ویں شریف کا عمل ہے آپ اس عمل کو اس وظیفے کو شعبان کی 11 تاریخ کے دن بھی کر سکتے ہیں اور رمضان کی 11 تاریخ کے دن بھی اس عمل کو اس وظیفے کو کر سکتے ہیں میری پیاری بہنوں اور بھائیوں آج کا یہ عمل اور وظیفہ خاص طور پر رزق میں خیر و برکت کے لیے ہے جو میری بہن یا بھائی رزق کی وجہ سے پریشان ہیں وہ لوگ شعبان کی 11ویں تاریخ کے دن یہ عمل یہ وظیفہ ضرور کریں اللہ رب العزت کی ذات غیب سے ہی آپ کی مدد فرمائے گی یہ مال و دولت پانے کا بڑا ہی خاص عمل ہے اور اپنی تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے یہ بڑا ہی آزمایا ہوا عمل ہے اس وظیفے کے چند دن پڑھنے سے پریشان حال انسان کے لیے کوئی غیبی امداد حاصل ہوتی ہے پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں اور رزق کی فراوانی شروع ہو جاتی ہے ایسے ہی دیکھتے وہ شخص خاندان کا امیر ترین آدمی کہلاتا ہے لیکن انسان کو غافل کبھی بھی نہیں رہنا چاہیے میری پیاری بہنوں اور بھائیوں آج کا یہ عمل آج کا وظیفہ بڑا ہی بابرکت ہے کیونکہ یہ عمل یہ وظیفہ رزق بڑھانے کے لیے رزق میں برکت کے لیے عمل ہے اس لیے آپ اس عمل کو اس وظیفے کو شعبان کی 11 تاریخ کے دن لازم کر لیں اس کے علاوہ آپ یہی عمل یہی وظیفہ 11 رمضان کے دن بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کو بہت سے فائدے حاصل ہوں گے تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ رزق بڑھانے کے لیے رزق میں برکت کے لیے چند اعمال اور وظائف شیئر کرنے جا رہی ہوں جن میں سے یہ پہلا وظیفہ ہے جو کہ مال و دولت کو بڑھانے کے لیے بڑا ہی آسان عمل ہے اور یہ اللہ کے نام کا عمل ہے آپ نے 11 شعبان کے دن کسی وقت بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور باوضو حالت میں اس عمل کو کرنا ہے اس کے بعد آپ نے 90 مرتبہ یا رزاقو یا مالکو یا رزاقو یا مالکو آخر میں بھی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اپنے رزق میں خیر و برکت کے لیے خصوصی دعا مانگنی ہے مال و دولت میں اضافے کے لیے دعا مانگنی ہے اللہ رب العزت کے ذات آپ کے مال و دولت میں اضافہ فرمائے گی آپ کے مال و دولت میں رزق میں برکت ہوگی میری پیاری بہنوں اور بھائیوں گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کریں بے شک گھر میں کوئی موجود ہو یا نہ ہو بس اللہ کی رضا سے اس شخص کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اتنا رزق ملے گا کہ اس کی نسلیں سنور جائیں گی میری پیاری بہنوں اور بھائیوں ایک مختصر سا واقعہ شیئر کروں گی اس کے بعد میں آپ کے ساتھ دوسرا عمل اور وظیفہ شیئر کروں گی حافظ ابن کثیر اور حافظ ابن اساکر عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ عنہ کا یہ واقعہ ہے کہ آپ کو یعنی کہ رومی غیر مسلموں نے قید کر لیا اور اپنے بادشاہ کے پاس پہنچا دیا بادشاہ نے آپ سے کہا کہ تم نصرانی بن جاؤ میں تمہیں اپنے راج پاٹ میں شریک کر لوں گا اور اپنی شہزادی کو تمہارے نکاح میں دیتا ہوں تو عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا یہ تو کیا
اگر تو اپنی بادشاہت بھی مجھے دے دے اور تمام عرب کا راج بھی مجھے سونپ دے اور یہ چاہے کہ میں ایک آنکھ کے جھپکنے کے بھی اپنے دین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پھر جاؤں تو یہ بھی ممکن نہیں۔ بادشاہ نے کہا پھر تجھے قتل کر دوں گا۔ تو حضرت عبداللہ بن عزیفہ نے جواب دیا کہ ہاں یہ تجھے اختیار ہے۔ تو چنانچہ اسی وقت بادشاہ نے حکم دیا کہ انہیں صلیب پر چڑھا دیا جائے اور تیر اندوزوں نے قریب سے بحکم بادشاہ ان کے ہاتھ پاؤں اور جسم چھیدنا شروع کر دیا۔ بار بار کہا جاتا تھا کہ اب بھی نصرانیت قبول کر لو، اور آپ پورے صبر سے فرماتے جا رہے تھے کہ ہرگز نہیں۔ آخر بادشاہ نے حکم دیا کہ اسے سولی سے اتار لو اور پیتل کی بنی ہوئی دیگ خوب تپا کر آگ بنا کر لاؤ۔ چنانچہ وہ پیش ہوئی اور بادشاہ نے ایک اور مسلمان قیدی کی بابت حکم دیا کہ اس میں اسے ڈال دو۔ تو اسی وقت حضرت عبداللہ بن حذیفہ کی موجودگی میں آپ کے دیکھتے ہوئے اس مسلمان قیدی کو اس میں ڈال دیا گیا۔ وہ مسکین صحابی اسی وقت چرمر ہو کر رہ گیا، گوشت پوست جل گیا اور ہڈیاں چمکنے لگی۔ پھر بادشاہ نے حضرت عبداللہ بن حذیفہ سے کہا کہ دیکھو اب بھی وقت ہے، بات مان لو، ہمارا مذہب قبول کر لو، ورنہ اسی آگ کی دیگ میں اسی طرح تمہیں بھی ڈال کر جلا دیں گے۔ آپ نے پھر بھی اپنے ایمان جوش سے کام لے کر فرمایا کہ ناممکن، کہ میں اللہ کے دین کو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ اسی وقت بادشاہ نے حکم دیا کہ انہیں چرخی پر چڑھا کر اس میں ڈال دو۔ جب یہ اس آگ کے دیگ میں ڈالے جانے کے لیے چرخی پر اٹھائے گئے تو بادشاہ نے دیکھا کہ ان کی آنکھوں میں سے آنسو نکل رہے ہیں۔ اس وقت اس نے حکم دیا کہ رک جائیں اور انہیں اپنے پاس بلایا، اس لیے کہ اب اسے امید بن گئی تھی کہ شاید اس عذاب کو دیکھ کر اس کے خیالات بدل گئے ہوں کہ میری مان لے گا اور میرے مذہب کو قبول کرے گا اور میری سلطنت کا ساجی بن جائے گا۔ لیکن بادشاہ کی یہ تمنا بے سود نکلی اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں صرف اس وجہ سے رویا تھا کہ ایک ہی جان ہے جسے اللہ کی راہ میں اس عذاب کے ساتھ قربان کر رہا ہوں، کاش میری روح روح میں ایک جان ہوتی تو آج سب جانے اللہ کی راہ میں ایک ایک کر کے فدا کر دیتا۔ بعض روایات میں ہے کہ آپ کو قید خانے میں رکھا گیا اور کھانا پینا بند کر دیا۔ اب بادشاہ نے کہا کہ اچھا تم میرے سر کا بوسہ لے لو تو میں تمہیں تمہارے ساتھ کے تمام قیدیوں کو رہا کر دوں گا۔ آپ نے اسے قبول فرمایا اور اس کے سر کا بوسہ لیا، اور بادشاہ نے بھی اپنا وعدہ پورا کیا اور آپ کو آپ کے ساتھیوں کو چھوڑ دیا۔ جب حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ یہاں سے آزاد ہو کر حضرت عمر فاروق کے پاس پہنچے تو آپ نے انہیں بڑے ادب کے ساتھ ممبر رسول پر بٹھایا اور فرمایا کہ عبداللہ اپنا واقعہ ہم کو سناؤ۔ جب آپ نے شروع کیا تو خلیفہ مسلمین کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، تو آپ نے فرمایا ہر مسلمان پر حق ہے کہ عبداللہ بن حذیفہ کی پیشانی چومے اور میں ابتدا کرتا ہوں۔ یہ فرما کر پہلے آپ نے ان کے سر کا بوسہ لیا اور پھر جمیع مسلمانوں نے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہ ہے ایک اسلام افروز واقعہ جو کہ اسلام کے لیے بڑا ہی خاص ہے۔ یہ دل دہلا دینے والا واقعہ ہے کہ اتنی مشکلات کے بعد بھی انہوں نے اپنے دین اسلام کو نہ چھوڑا اور اللہ کی راہ میں قربان ہونے کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اب میں آپ کے ساتھ رزق کے لیے دوسرا عمل اور وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ آپ نے وہ عمل، وہ وظیفہ، فرشتوں کی تسبیح کی آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ ان کے جو تسبیح آپ نے پڑھنی ہے وہ فرشتوں کی تسبیح ہے جن کی برکت سے انہیں رزق نصیب ہوتا ہے، اور وہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ آپ نے اس تسبیح کو 11ویں شعبان کے دن 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول میں، آخر میں آپ نے درود پاک کو لازم پڑھنا ہے، اور یہ عمل، یہ وظیفہ آپ نے نہ صرف شعبان کی 11ویں کو کرنا ہے بلکہ آپ نے یہی عمل، یہی وظیفہ رمضان کی 11ویں کو بھی کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس تسبیح کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کے رزق میں خیر و برکت عطا فرمائے گی، اور ایسی برکت ہوگی کہ جس میں زوال نہ ہوگا۔ آپ یہ عمل، یہ وظیفہ دن میں کسی وقت بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو اسے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔